پشاور میں سیاسی جماعتوں کی خواتین اور سول سوسائٹی کے ارکان نے قصور میں معصوم بچی زینب کے قتل کے خلاف احتجاج کرتے ہوئے شدید نعرے بازی کی۔ انہوں نے مجرم کو کیفر کردار تک پہنچانے کا مطالبہ کیا۔ ہم ہر چیز میں تو اے پی سی بلا لیتے ہیں، چھوٹی چھوٹی باتوں میں ہم آل پارٹیز کانفرنس کرتے ہیں۔ میں کہتی ہوں اس سے بڑا جو ہے کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ جس آپ کا مستقبل محفوظ نہیں ہے، آپ کے بچے محفوظ نہیں ہیں، اس کے لیے سب کو مل بیٹھنا ہوگا۔ مظاہرے کے دوران شرکا کا کہنا تھا کہ ملک میں بہتر حکمرانی صرف دعووں تک محدود ہے۔ پنجاب میں مسلسل ایسے واقعات رونما ہو رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جہاں عزت نفس محفوظ نہ ہو تو سوالات اٹھیں گے۔ ہماری تو جگہ جگہ سکولز، کالجز اور یونیورسٹیز کھل گئی ہیں، لیکن ہم انسانیت کا درس دینے میں ناکام رہے ہیں۔ بہتر حکمرانی کہاں ہے یا حکمرانی کہاں ہے؟ ایک ریاست کی بہترین حکمرانی تبھی معلوم ہوتی ہے جب اس کی رعایا، اس کے شہری ان کو پروٹیکشن ملے۔ مظاہرین نے پنجاب حکومت سے مطالبہ کیا کہ قصور واقعہ پر مؤثر کمیشن بنا کے ملوث افراد کو جلد از جلد سزائے دی جائے۔ کیمرامین خرم جلیل کے ساتھ عبدالقیوم آفریدی، نیو نیوز، پشاور۔ زندہ ہے زینب، ہم شرمندہ ہیں، قاتل حکومت زندہ ہے۔